अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं प्यारे प्यारे व्यूअर्स। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल खैरियत से हूँ। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे और आपका रिज़्क़ कुशादा करे। चलें जी, आज की वीडियो मैं स्टार्ट करती हूँ सुबह से ही। सुबह का टाइम था, साथ साथ मैंने दोनों छोटे बच्चों का नाश्ता दिया। बड़े बच्चों को मैंने भेज दिया था, अब छोटे बच्चों की बारी थी। और ये साथ बाहर वर्कर थे जो अंकल, उनको ये वो कहते कि मुझे सवैयाँ दे दे, उनके लिए सवैयाँ साथ बना रही थी। बेटा जो है वो कह रहा था कि मुझे रासियाँ, वो भांजे होता है बड़ा शेरमार, वो ले आया हुआ था। वो कह रहा था कि मम्मा मुझे साथ चाय बना दें। मैंने उसके लिए चाय रखी हुई थी साथ, तो मुझे ये था कि ये सवैयाँ भून लूँ थोड़ी सी। पहले मैंने फर्स्ट टाइम ही बनाई थी सवैयाँ, तो मुझे नहीं था पता कि इसको ना भूनते हैं पहले। तो मैंने ऐसे ही बॉयल कर ली, तो वो जुड़ गई थी सारी ना आपस में, ढीली ढीली ऐसे ना नरम सी हो गई थी। तो जुड़ गई हुई थी तो मज़ा नहीं था आया, ना देखने में मज़े की लग रही थी और ना खाने में मज़े की थी। फिर मैंने अपनी सास से पूछा, क्योंकि मैंने उनको देखा हुआ था लेकिन मुझे भूल गया था। फिर मेरे ज़हन में आया, फिर मैंने उनसे पूछा कि अम्मी आप भूनती हैं ना ये सवैयाँ पहले? तो वो कहती हैं हाँ। कहती हैं जो जैसी भी बनानी है, अगर तड़के वाली बनानी है या बॉयल मक्खन बॉयल करके मक्खन वगैरह डाला उसे, फिर भी ये ना भून लेते हैं थोड़ी सी ना। तो फिर मैंने ये थोड़ी सी भून ली, तो फिर माशाल्लाह इतनी प्यारी बनी, खिली खिली सी बनी। सारे जो इसके दाने थे ना सेपरेट सेपरेट, कोई भी जुड़ा हुआ नहीं था। ये तो ये पिछली वीडियो में मैंने दिखाई थी, वो फर्स्ट टाइम ही मैंने बनाई थी, तो वो काफ़ी जुड़ गई हुई थी आपस में ना। तो ये माशाल्लाह इतनी खिली खिली थी ना, तो कोई भी सुई जो है ना एक दूसरे के साथ जुड़ी नहीं थी हुई। साथ आज जी मेरे हस्बैंड मुझे दही दे गए हुए थे। वो कहते कि तुमने खाना है, क्योंकि मेरी ना लेग बड़ी पेन कर रही थी, मुझे विटामिन डी की कमी हो जाती है, दूध नहीं मैं पीती, ना दही खाती हूँ। तो उसकी वजह से ना मुझे विटामिन डी की कमी हो जाती है। उसकी वजह से, जो कमी की वजह से ना मेरी टांगें इतनी शदीद किस्म की दर्द करती हैं जब सोने लगती हूँ। सुबह का टाइम नहीं पता था, जब सोने लगती हूँ ना तो इतनी पेन होती है, इतनी पेन। काफ़ी मैं मेडिसिन भी खा चुकी हूँ, काफ़ी ट्रीटमेंट भी करवाया, तो मेरा विटामिन डी बिल्कुल नॉर्मल हो गया था। मुझे बिल्कुल आराम आ गया था, मेरी लेग नहीं थी पेन करती। अब फिर मैंने एहतियात करना छोड़ दिया, ना मैं दूध पीती हूँ ना दही खाती हूँ। पहले मैंने दूध पीना भी शुरू कर दिया था और सप्लीमेंट भी ले रही थी। तो मेरे हस्बैंड ने मेडिसिन भी लेके दी है, विटामिन डी की टैबलेट्स हैं और एक कैप्सूल होता है वो मछली के तेल का होता है, तो वो हफ्ते के बाद पीना होता है ना, तो वो भी मैं ले रही थी, तो माशाल्लाह ठीक थी। अब मैंने छोड़ दिए, बिल्कुल सारा कुछ छोड़ दिया, तो फिर मुझे ना ये कमी हो गई है। हत्ता कि डॉक्टर ने कहा था कि अब जितनी भी लाइफ है दूध तो आपने ज़रूर पीना है। दूध तो सबके लिए ही रेकमेंड करते हैं डॉक्टर। तो मेरी तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो जाती है विटामिन डी की वजह से, तो डॉक्टर ने मुझे रिकमेंड किया हुआ कि दूध नहीं छोड़ना। तो दूध मुझे इतना बुरा लगता है, मेरे से पिया नहीं जाता, ऐसा लगता है कि मेडिसन है। तो हस्बैंड से काफ़ी डांट पड़ी, तो वो दही दे के गए कि दही खाना है आज तुमने ना। तो बड़ी स्लो स्लो मैं खा रही थी, तो पूरा भी नहीं मेरे से खाया गया, तो मैंने रख दिया। सुबह का काम वगैरह ख़त्म करके मैं थोड़ी देर लेट गई। लेट के जब उठी हूँ तो चावल बनाने थे चिकन वाले, बाहर बंदे लगाए हुए थे इन्होंने वर्कर। थोड़ा बाहर जो है ना इंस्ट्रक्शन का काम शुरू किया हुआ था, तो वर्कर लगे हुए थे, तो ये कह रहे थे कि तकरीबन 10 बंदे होंगे, उनके लिए खाना बनाना है। तो मैंने साथ चिकन वाले चावल बना लिए और साथ गुड़ वाले चावल बना लिए। मुझे ये था कि गुड़ वाले चावल जो है ना बड़ा ये लोग पसंद करते हैं। मीठी मैंने वैसे तो मीठे चावल बनाने थे मतंजन, लेकिन चीनी ख़त्म हुई हुई थी, थोड़ी थी, तो इसलिए गुड़ पड़ा हुआ था, तो मैंने गुड़ वाले चावल बना लिए। तो माशाल्लाह माशाल्लाह दोनों ही जो चावल थे ना इतने मज़े के बने। जो चिकन वाले थे ना, वो मेरी आंटी जो है ना, जो मेरी हेल्पर है, वो कह रही थी मेरे हस्बैंड को कि जब आप बाहर से देगे बनवाते हैं, वो देगे चेक कर लें, ये जो इसने बनाया चावल ये चेक करें कौन से ज़्यादा मज़े के हैं। कहते वो देखो वाले चावल ज़रा मज़े के नहीं होते, जो ये देखो जो ये घर में बने इतने मज़े के हैं। तो तारीफ सुन के तो आपको पता खून कितना ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये मैंने गुड़ रखा हुआ था, साथ वो दूसरे चावलों को मैंने दम लगा लिया हुआ था। ये बॉयल कर लिए थे चावल, मैं बॉयल करके ना फुल फुल बॉयल करके, मैं कहीं पे नहीं छोड़ती, मैं फुल बॉयल करती हूँ जब गुड़ वाले चावल बनाने हों।
اور جب متنجن بنانا ہونا پھر ایک کنی چھوڑ دیتی ہوں چاول. تو یہ بھی ماشاءاللہ بڑے مزے کے بنے تھے. تھوڑا سا میلٹ نہیں تھا ہوا یہ گڑ، تو وہ میں نے ایسے ہی اس میں نا ڈال دیا. جب چاولوں کو میں نے دم لگایا نا تو میں نے دم میں ہی نا وہ گڑ رکھ دیا، تو وہ دم میں میلٹ ہو گیا تھا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت ہی مزے کے چاول بنے تھے. کوکنگ کرنے کا نا مجھے بڑے ہی شوق ہے. طبیعت سیٹ ہونا تو پھر تو مجھے بڑے ہی مزہ آتا ہے نا کوکنگ کرنے کا. تو اللہ کا شکر ہے کہ میرے ہاتھ میں ذائقہ بھی بہت ہے. یہ میں خود نہیں کہتی، آپ کہتے ہو کہ خود ہی کہہ رہی ہے. یہ سارے فیملی میرے سسرال والوں میں سب کہتے ہیں، اور میرے مائکو والوں میں نا سبھی یہ کہتے ہیں کہ اس کے ہاتھ میں نا بہت ہی ذائقہ ہے. تو یہ نا میں نے تھوڑا سا الائچی ڈال کے نا، تو میں نے گھی میں الائچی ڈال کے تھوڑی سی الائچی جب کڑکڑانے لگی تو میں نے اسٹین کر کے نا یہ ڈال دیا گڑ والا پانی. تو اب یہ جب بوائل ہوگا نا میں نے چاول مکس کر لیے. تھوڑا سا فلیم تیز ہی رکھنا کہ یہ پانی سوکھ جائے. جب یہ سوکھ جائے گا تو پھر میں نے دم لگا دینا. تو ماشاءاللہ ماشاءاللہ اتنے پیارے کھلے کھلے چاول بن جاتے ہیں نا گڑ والے. تو یہ دونوں کام میرے کمپلیٹ ہو گئے ہوئے تھے. تو آپ بھی ضرور ٹرائی کریے گا یہ گڑ والے چاول. جو بھی دوسری طریقے سے بناتے ہیں، جو یہ چاش میں یہ جو شیرہ ہوتا ہے اس میں پکاتے ہیں، وہ بڑا ٹائم لگتا ہے بنانے میں. اگر بوائل کر لیں نا چاول اس کا اور ٹیسٹ آتا ہے. ویسے بھی کھلے ہوئے چاول بڑے مزے کے بنتے ہیں. یہ دیکھیں نا گڑ والے وہ جو چھوٹے چھوٹے پیس گڑ کے رہ گئے تھے نا، وہ میں دم میں ان کو نہ لگا دوں گی. تو یہ جی کھیر بن رہی ہے بھینسوں کے لیے. یہ ہسبینڈ لے آئے تھے، پتہ نہیں کیا کیا چیز تھی، تو وہ کہہ رہے تھے کہ یہ نا بنانی ہے. تو ذرا میں نے چھوڑا تو نیچے لگنی شروع ہو گئی. تو ہسبینڈ کہتے چلو میں خود ہی پاس کھڑا ہوتا تو میں بنا دیتا ہوں. تو وہ بھی کافی دیر کے یہ بنا رہے تھے، کھڑے تھے. تو مجھے پھر ترس آیا، میں نے کہا چلیں آپ بیٹھے میں بنا دیتی ہوں. یہ گڑ ڈالا تھا اس میں، ساتھ شکر ڈالی تھی، ساتھ السی تھی، پتہ نہیں کیا کیا تھا. یہ بھینسوں کے لیے انہوں نے نا بنوا رہے تھے. بھینسیں جو ہے نا میرے ہسبینڈ کو بڑا ہی شوق تھا نا. انہوں نے پہلے 1 رکھی، 2 رکھی، 3 رکھی. شوق اتنا زیادہ شوق تھا نا، 1 2 سے نا انہوں نے 11 بھینسیں کر لی ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو ان کا ایسے دھیان رکھتے ہیں جیسے بچوں کا دھیان رکھتے ہیں نا، ویسے دھیان رکھتے ہیں. تو آئے دن پھر میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ کون کون سی چیز وہ بنا رہے ہوتے ہیں، آپ کے ساتھ بھی میں شیئر کرتی ہوں. تو پھر وہ کھیر بن گئی تھی بھینسوں کی. پھر بچوں نے فرمائش کر دی کہ ہمارے لیے نا سوپ بنا دے ماما. پھر میں ان کے لیے سوپ بنانا شروع ہو گئی. بس پورا دن بیٹھنے کو 1 منٹ نہیں ملتا نا. بس بچے جب گھر ہوتے ہیں نا پھر تو ان کی فرمائشیں نہیں ختم ہوتی. تو جب نہیں گھر ہوتے پھر تھوڑا سا ٹائم مل جاتا ہے، ویسے تو کوئی ٹائم نہیں ملتا ہے. یہ میں نے نا بوائل کر لیا پہلے چکن، پھر میں نے نا چاپر میں ڈال کے چاپ کر لیا چکن کے. کافی ریشے بن جاتے ہیں نا اس کے، بڑا مزہ آتا ہے. پھر جتنے بھی یہ سیپ لگائیں اتنے میں یہ چکن کے یہ جو ہوتے ہیں نا ریشے آتے ہیں تو مزہ آتا ہے. تو میں نے پھر جلدی جلدی سوپ بنا کے تو پھر وہ بچوں کو دیا. پہلے جو ہے نا میں کارن فلور جو ہے نا پانی میں ڈال کے نا مکس کر کے پھر ڈالتی تھی. میں نے ایک انکل کو دیکھا، مبشر صدیق ہیں شاید، ان کا آپ کو پتہ ہوگا، یوٹیوبر ہیں بہت بڑے. ان کو میں نے دیکھا تھا کہ یہ سویا سوس میں نا وہ ڈال کے نا کارن فلور وہ مکس کر کے تو وہ ڈال رہے تھے. وہ کہتے ہیں ایسے ڈال لینا تو یہ پھر پتلا نہیں ہوتا یہ جو ہے سوپ. پھر میں نے اس دفعہ ویسے ڈالا تو واقعی ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت ہی مزے کا بنا اور تھک رہا. لاسٹ تک وہ تھک رہا. میں نے بوائل کر لیے تھے 2 انڈے، وہ بھی ڈال دیے. پھر میں نے بیٹ کر کے 3 ایگ وہ بھی ڈالے، کیونکہ بوائل کا بھی بڑا مزہ آتا ہے اور یہ جو ہوتے ہیں نا بیٹ کیے ہوئے ایگ ان کا بھی بڑا مزہ آتا ہے. سوپ کا تو ویسے بھی بڑا مزہ آتا ہے سردیوں میں، ایک سوپ کا اور سبز چائے کا. مجھے تو یہ دونوں چیزیں بڑی. میرا بڑا بیٹا جو ہے اور میرے ہسبینڈ ان کو بھی کافی شوق ہے کھانے پینے کو. ایک 3rd نمبر والا جو بیٹا ہے، بیٹی اور 2nd والا بیٹا جو ہے نا ان کو نہیں اتنا شوق کھانے پینے کا. اور ساتھ مجھے بھی، ہم تینوں ایک جیسے ہیں کہ اتنا کھانے کا شوق نہیں. اور میرے ہسبینڈ، میرے دونوں بیٹوں کو بڑا ہی شوق ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ سب کو زندگی تندرستی دے، اللہ تعالیٰ سب کو نیک کرے. اگر آپ کو میری ویڈیوز، میرے ولاگز اچھے لگتے ہیں تو پلیز لائک، شیئر اور سبسکرائب کیا کریں. اور کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور
اپنی قیمتی رائے دیا کر کہ میرے ولاگز آپ کو کیسے لگتے ہیں، میری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں۔ ابھی تو میں بالکل سمپل سی ویڈیوز بناتی ہوں کیونکہ مجھے نہ ایڈیٹنگ کرنی آتی ہے، کچھ بھی نہیں آتا نا، تو جیسے مجھے آتا ہے میں ویسے ہی اپلوڈ کر دیتی ہوں۔ تو جتنا بھی آپ پیار دے رہے ہیں بہت شکریہ آپ کے پیار کا، کہ جتنی بھی آپ میری نا ہیلپ کر رہے ہیں، شکر ہے اللہ تعالیٰ کا۔ اب یہ صبح کا ٹائم تھا تو میری جٹھانی کی بہو جو ہے نا وہ بیمار تھی، ان کے ساتھ میں ہاسپٹل گئی ہوئی تھی رات سے، تو صبح 9 بجے آئی ہوں۔ تو ہسبینڈ کہتے ہیں کہ تم بیٹھو اور میں ناشتہ بناتا ہوں۔ وہ آملیٹ بنا رہے تھے، میں نے کہا چلے میں بھی ہیلپ کرواتی ہوں، پھر ہم دونوں نے مل کر ناشتہ بنا لیا، ساتھ کلچے منگوا لیے تھے، آملیٹ اور ساتھ چائے وغیرہ، تو وہ پھر بچوں کو دیے، بچے بھی اٹھے ہوئے تھے سارے۔ اسی پہ میں ولاگ کا لاسٹ کرتی ہوں۔ اگر آپ میرے ولاگز دیکھتے ہیں تو بہت شکریہ، اور جو میرے ویڈیوز پہ نیو ہیں، میرے چینلز پہ نیو ہیں، آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ آپ سب میرے چینلز کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ میری ویڈیوز کیسی ہیں۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔